बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर में एक भौचाल सा मच चुका है और जो इक़्तिसादी मार्केट्स हैं, स्टॉक मार्केट्स हैं दुनिया भर की, वो नीचे जा रही हैं। हज़ारों की तादाद में लोगों ने जो है वो अपने खरबों डॉलर्स जो है वो ज़ाया कर दिए हैं। इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि अमेरिका की जानिब से जो मुख्तलिफ़ मईशतों के ऊपर, मुख्तलिफ़ ममालिक के ऊपर टैरिफ लगाया गया था, उस टैरिफ की वजह से मुख्तलिफ़ मार्केट जो है वो क्रैश कर गई हैं। चाहे यूरोप हो, एशिया हो, मिडल ईस्ट हो, अमेरिका खुद हो या पाकिस्तान हो, चाइना हो, भारत हो, उन सब की मार्केटों के ऊपर इसका असर हुआ है। पाकिस्तान की मार्केट जो है वो बुरी तरह मुतासिर हुई है। जहां कुछ अर्सा पहले तक पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो है वो बहुत अच्छी जा रही थी, उसके ऊपर बहुत भयानक असर हुआ है। और सबसे बड़ी जो बात है वो तेल की इमरजेंसी हुई है। तेल की मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई है, जिसकी वजह से आलमी सतह पर जो तेल की कीमतें होंगी उनके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ेगा। और अगर जो असर पड़ता है तेल की कीमतों के ऊपर, तो उसका जो डायरेक्टली असर होगा वो इन्फ्लेशन के ऊपर होगा, यानी महंगाई के ऊपर होगा। तो महंगाई को बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया था, उसको बढ़ने से पाकिस्तान ने, लेकिन अब जो तेल की जंग होगी वो एक अलग ही महाज पर छिड़ जाएगी। अमेरिका की बात कर लेते हैं पहले, और उसके बाद फिर मुख्तलिफ मुल्कों की भी बात करेंगे। ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान ने अमेरिका से क्या राब्ता किया है, किस हवाले से राब्ता किया है। अमेरिका की अगर मैं बात करूं तो जो ट्रंप ने टैरिफ लगाया था, उसके 2 रोज़ के अंदर ही अमेरिकी स्टॉक मार्केट के अंदर सरमायाकारों ने 60 खरब डॉलर यानी 600 अरब डॉलर से जायद जो है वो नहीं सॉरी 6000 अरब से जायद जो डॉलर्स हैं वो उनके डूब चुके हैं। अमेरिकी सेंट्रल बैंक के जो सदर हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि कीमतों में इजाफा जो है वो माशी तरक्की की रफ्तार में कमी से खबरदार करते हुए उनका कहना है कि सदर ट्रंप के इसरार के बावजूद शरह सूद जो है उसके अंदर फ़िलहाल कमी नहीं की जा रही। सदर ट्रंप ने टैरिफ लगाया था और उसके बाद ये कहा था कि शरह सूद में कमी कर दी जाए, और उनका ये टारगेट था शरह सूद में कमी करने से कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होगी या लोकल इन्वेस्टमेंट होगी उसके अंदर इजाफा होगा। लेकिन चूँकि इससे इन्फ्लेशन बढ़ने का ख़तरा है, इस वजह से सदर ट्रंप के अहकामात को नहीं माना और उन्होंने जो शरह सूद थी उसके अंदर कमी नहीं की। अब IMF की जानिब से भी इसके ऊपर एक अहम स्टेटमेंट सामने आई है। IMF की जो MD हैं क्रिस्टालिना जॉर्जिया, उन्होंने ये कहा है कि सुस्त शरह नमू के वक्त अमरीकी टैरिफ आलमी मईशत के लिए ख़तरा है, जो कि ख़तरा नज़र भी आना शुरू हो चुका है। एशिया और यूरोप की अगर ममालिक की मंडियों की बात की जाए, स्टॉक मार्केट्स की बात की जाए, तो यूरोप और एशिया की मार्केटें जुम्मे को शदीद मंदी पर बंद हुई थी, और जब पीर के रोज़ खुली तो दोबारा से एक दफ़ा मंदी देखने में आई। लंदन स्टॉक एक्सचेंज में FTSE 100 इंडेक्स में कोविड-19 के बाद 5 साल के अंदर सबसे बड़ा एक डिप देखने में आया है। जर्मनी की स्टॉक मार्केट में 5%, और जो लंदन की स्टॉक मार्केट है उसके अंदर भी 5%। इसके साथ साथ जापान के अंदर 9%, और हांगकांग की जो हैंगसेंग मार्केट है उसके अंदर 8% गिरावट देखने में आई है। इसी तरीके से जनूबी कोरिया के अंदर शदीद मंदी जो है वो रही है, और ट्रेडिंग जो है वो उसके ऊपर आर्जी तौर पर बंद कर दी गई थी। पाकिस्तान के अंदर भी इसी तरीके का रुझान देखने में आया था, उसके ऊपर बाद में बात करूंगा मैं। जबकि ऑस्ट्रेलियन मार्केट के अंदर 160 अरब डॉलर का खसारा देखने में आया है। अब यहाँ तक जो है वो इतनी खरबों डॉलर्स की जो इन्वेस्टमेंट थी लोगों की दुनिया भर के अंदर मार्केट्स के अंदर, वो एक ही दिन के अंदर डूबती हुई आज की तारीख के अंदर देखी गई है। ये बहुत बड़ी आज की खबर है कि लोगों का अरबों डॉलर जो है वो आज के दिन डूब चुका है। मिडल ईस्ट के ममालिक की अगर बात की जाए तो उसमें सऊदीया सरफहरिस्त है। सऊदी स्टॉक एक्सचेंज में 6.78% जो है वो गिरावट देखी गई है, और स्टॉक 100 जो इंडेक्स होता है उनका वो तकरीबन 7%, तकरीबन 800 से ज़ायद पॉइंट्स, यानी 7%, 800 से ज़ायद पॉइंट्स उसके अंदर कमी देखने में आई है, और उसको भी बंद कर दिया गया था, जो कि गुज़िश्ता 5 वर्षों के दौरान एक ही दिन में आने वाली रिकॉर्ड कमी है। ये भी कोविड-19 के दौरान इतनी कम सतह पर गया था, उसके बाद इस बार जब टैरिफ दोबारा से लगाया है अमेरिका की जानिब से, उसमें जो है वो इतना बड़ा डिप देखने में आया है। सऊदी स्टॉक मार्केट की कुल मालियत में 500 अरब रियाल 500 अरब रियाल तकरीबन 133 अरब अमेरिकी डॉलर से जायद की कमी देखने में आई है।
جو لوگوں کا 500 ارب ریال تھا وہ ڈوب چکا ہے۔ اسی طریقے سے خلیجی ممالک کی دوسری منڈیوں کی اگر بات کی جائے تو وہ بھی خراب رہی ہیں۔ کویت کا جو 100 انڈیکس ہے وہ 5.7% نیچے آیا ہے۔ قطر کی اسٹاک مارکیٹ 4.2% کمی ہوئی ہے اس کے اندر، جبکہ عمان، مسقط اور دبئی کی مارکیٹوں کے اندر بھی گراوٹ دیکھنے میں آئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر تیل کی ایمرجنسی کی بات کر لی جائے تو تیل کی مارکیٹوں کے اوپر، تیل کی قیمتوں کے اوپر اس کا بہت بڑا اثر جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تجارتی جنگ کے خدشات بڑھنے سے تیل کی قیمتیں جو ہے وہ 8% تک گر کر 4 سال کی کم ترین سطح پر جو ہے وہ پہنچ چکی ہیں۔ وہ جو ہے وہ تیل کی قیمتیں گر گئی ہیں، اور سعودی کمپنیوں کے شیئر کی قیمتیں جو ہے وہ گر کر، جن میں تیل کی جو کمپنی ہے آرامکو، اس کا ایک بہت بڑا شیئر جو ہے وہ دیکھنے میں آیا ہے کہ اس کا شیئر جو ہے وہ گرا ہے۔ آرامکو کے حصص کے اندر 6.2% کی کمی ہوئی ہے، جو سعودی معیشت کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا قرار دی جا رہی ہے۔ آرامکو کے شیئرز کی قیمت میں گراوٹ سے منسلک ہے، جس کی جو مجموعی مارکیٹ ویلیو ہے وہ 340 ارب ریال سے زائد کی کمی اس کے اندر ریکارڈ کی گئی ہے۔ اس کی وجہ سے جو تیل کی قیمتیں ہوں گی ان کے اوپر بہت بڑا جو اثر ہوگا وہ پڑے گا۔ پاکستان کی اگر بات کر لی جائے تو پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کا جب آج آغاز ہوا تو اس کے آغاز سے ہی، ابتدا سے ہی اس کے اندر مندی دیکھنے میں آئی، اور ایک موقع پر 100 انڈیکس کے اندر 6250 سے زائد پوائنٹس کی کمی دیکھنے میں آئی۔ اس کے بعد 100 انڈیکس جو تھا وہ 1,12,504 پوائنٹس پر ٹریڈ کرتا رہا، اور اس کے بعد کاروبار کو روک دیا گیا تھا، کیونکہ مزید ڈپ نہ ہو، مزید مندی نہ ہو۔ اس مزید خسارے سے بچنے کے لیے کاروبار کو تھوڑی دیر کے لیے روک دیا گیا، اور پھر جب دوبارہ کاروبار کا آغاز ہوا تو اس کے بعد ایک بار پھر سے یہ مندی کا رجحان دیکھنے میں آیا، اور جو 6000 پوائنٹس کی کمی تھی وہ 8000 سے زائد پوائنٹس کی کمی کے اوپر پہنچ گیا۔ پھر جو 100 انڈیکس تھا وہ 1,10,000 پوائنٹس کے اوپر ٹریڈ کرتا رہا۔ اب جو رد عمل ہے مختلف ممالک کا ٹرمپ کی ٹیرف کی پالیسی کے اوپر، اس کے اوپر اگر بات کر لی جائے تو اس کے اندر چائنا کی جانب سے، چین جو ہے وہ سر فہرست ہے۔ چائنا کی جانب سے جو درآمدات پر مجموعی طور پر 54% ٹیکس لگایا گیا تھا امریکہ کی جانب سے، اس کے بدلے میں چین نے امریکی مصنوعات پر 34% جو ٹیرف ہے وہ لگانے کا اعلان کیا ہے۔ اور اس سے پہلے جب پہلی بار جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تھے وہ اقتدار میں آئے تھے اور اعلان کیا تھا ٹیرف لگانے کا، تو اس وقت چین نے یہ کہا تھا کہ ہم منطقی سطح تک، منطقی انجام تک امریکہ کے ساتھ کسی بھی جنگ کو لڑنے کے لیے تیار ہے۔ امریکہ جس میدان میں چاہتا ہے وہ لڑے ہم سے، ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ چینی وزارت تجارت نے 11 امریکی کمپنیوں کو غیر معتبر اداروں کی فہرست میں شامل کر دیا ہے، جس کی وجہ سے چین میں کاروبار نہیں کر سکیں گی وہ کمپنیاں۔ اور چین نے امریکی ٹیرف کے خلاف ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کے اندر ایک مقدمہ بھی دائر کر دیا ہے، جس کو انٹرنیشنل رولز کی، انٹرنیشنل لا کی وائلیشن قرار دیتے ہوئے یہ پلی کی ہے چین کی جانب سے کہ جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے وہ اس معاملے کو دیکھے، اور یہ انجسٹیفائڈ ٹیرف جو ہے وہ لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ چین نے 7 معدنیات کی برآمدات میں بھی سخت پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ ان معدنیات میں گولڈ، گیڈولینیم اور یوٹیریم جو ہے وہ شامل ہے، جو طبی آلات اور الیکٹرانکس کی تیاری کے اندر اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ چین کے کسٹم حکام نے امریکی چکن کے اوپر بھی جو پابندی ہے وہ عائد کر دی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیگر ممالک کا جو ریئیکشن ہے وہ دیکھا جائے تو اس کے اندر امریکی جو قومی اقتصادی کونسل ہے اس کے ڈائریکٹر نے یہ کہا ہے کہ ابھی تک جو ٹرمپ کی ٹیرف پالیسی ہے اس کے بعد 50 سے زائد ممالک نے تجارتی مذاکرات کے لیے رابطہ کیا ہے ہم سے، اور محصولات کا اعلان جو ہے وہ کسی سیاسی حکمت عملی کا نتیجہ نہیں ہے۔ یہ ان 50 ممالک نے پلی لی ہے، اور اس کے اندر پاکستان بھی شامل ہے۔ پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس کی تھی، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ان سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ امریکہ کی جو ٹیرف کی پالیسی ہے اس کے اوپر پاکستان کا کیا رد عمل ہوگا، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ ری نیگوشیٹ کرے گا اس حوالے سے، اور
کوشش کرے گا کہ یہ ٹیرف جو ہے وہ کم سے کم کروایا جا سکے تاکہ ہماری جو برآمدات ہے امریکہ کو وہ مسابقتی رہے، یعنی کمپٹیٹیو رہے مارکیٹ کے اندر، اور اس کے اوپر اتنا زیادہ برڈن نہ آئے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ پاکستان کب یہ درخواست دے گا ان کو اور کیا پلی اپنائے گا، اور کیا امریکہ جو ہے وہ اس حوالے سے پاکستان کی درخواست قبول کرے گا؟ کیونکہ آج جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان آیا ہے اس حوالے سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے امریکی ٹیرف کی پالیسی کے اندر کوئی رد و بدل نہیں آئے گا۔ تو وہ اپنی اس ٹیرف کی پالیسی کے اوپر جو کاربند ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ تو کیا پاکستان جیسے ممالک کے لیے کیا آپشنز ہوں گے اس حوالے سے میں بھی آپ کے لیے ایک پہلے بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، اور مزید اس کے اوپر جو اثرات آئیں گے ہماری منڈیوں کے اوپر، ہمارے جو تجارتی پروڈکٹس ہیں ان کے اوپر کیا کیا اثرات آئیں گے، اور کتنا ڈپ آئے گا، کتنا نقصان ہوگا، اس حوالے سے کتنی انفلیشن آ سکتی ہے، مہنگائی بڑھ سکتی ہے، یہ تمام تر تفصیلات میں آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔